Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी के इंफॉर्मेशन क्लब यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस में जो है वो जॉब अनाउंसमेंट की जा चुकी हैं, तो आज इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल अप्लाई का तरीक़ाकार और जो नई पोस्ट ऑफिस के हवाले से जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई हैं तो उसके हवाले से आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, मुकम्मल तरीक़ाकार इंशाल्लाह आपको आसान तरीक़ाकार बताएंगे कि आप अप्लाई किस तरह कर सकते हैं। तो आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी आने वाली अगली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो बग़ैर किसी देर के हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्रोम ब्राउज़र में आपने गूगल को ओपन करना है। गूगल को ओपन करने के बाद आपने सिंपली यहाँ पर टाइप करना है जॉब्स आपने ये यहाँ से आपने ग्रीन जब आप लिखेंगे तो यहाँ से ग्रीन जॉब 9 वाली आपको एक वेबसाइट ओपन होगी। तो आपने greenjob9.com जो है ये इंटर करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह की वेबसाइट ओपन होकर शो होगी। तो ये आपके सामने बहुत सारी असामियों के ऐड जो है वो चलेंगे। तो आपने इस तरह करना है कि जो आपके सामने वो ऐड आए जो जिसका मैं ये पोस्ट ऑफिस वाला जो आपको भर्ती की अनाउंसमेंट बता रहा हूँ, तो ये आपके आएगा पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस में भर्तियाँ मुकम्मल अप्लाई का आसान तरीक़ाकार है। तो मैं आपको चेक लगा कर भी दिखा देता हूँ कि ये जो आपके सामने ये आ रहा है, तो आपने ऑनलाइन अप्लाई पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ देर के बाद आपके पास एक जो है ना मुकम्मल वेबसाइट का लिंक जो है वो ओपन होगा। तो उसमें जो है आपको मुकम्मल तरीक़ाकार से आगाह किया जाएगा। तो जैसे ही ये वेबसाइट ओपन होती है तो हम इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं। स्क्रॉल डाउन जैसे ही हम करते हैं तो इसमें पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस जॉब्स 2021 पोस्ट ऑफिस जॉब्स 2021 जो है ये आपके सामने इस तरह ओपन होगी। तो ये आपको मैं जो है ना दिखा दूं कि ये पोस्ट ऑफिस की अनाउंसमेंट मेल और फीमेल कैन अप्लाई फॉर ऑल पाकिस्तान से कर सकते हैं। तो ये है कि पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस हैज़ बीन अनाउंस्ड थ्रू द एडवर्टाइजमेंट एंड एप्लीकेशन फ्राम suitable person are invited on the prescribed application form. In these Pakistani Post Office 2021, the eligible male and female candidate from across the country can apply through the producer defined by the organization and can these Pakistan पोस्ट ऑफिस 2021 आफ्टर द कंप्लीट रिक्वायरमेंट प्रोसेस। तो ये है कि ये आपके लिए जितनी भी ये वैकेंसीज आई हैं ये मेल और फीमेल के लिए हैं। तो आपका मुकम्मल जो है रिक्वायरमेंट प्रोसेस होगा तो उसके बाद आपको जो है ना वो जॉब में भर्ती किया जाएगा। और इसके बाद आते हैं, ये आपके सामने है लिस्ट ऑफ पोस्ट जो आई हुई हैं। तो उसमें हैं ऑफिसर जो है, मैनेजर हैं, उसके बाद है पर्सनल असिस्टेंट या एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी और ऑफिस बॉय है। इसके बाद है ड्राइवर। तो ये आपके पास 4 कैटेगरीज में पोस्ट आई हुई हैं। तो ये फुल डिटेल जो है इसके नीचे दी गई हैं, तो वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो फुल डिटेल में ये आपको बताते चलें कि जंग न्यूज़पेपर जो है उसमें ये अनाउंसमेंट का ऐड जारी हुआ है। तो 1 जुलाई जो है लास्ट जो अपडेट्स थी इनकी वो
لیٹسٹ جو اپڈیٹ تھی وہ 1 جولائی 2021 ہیں، اور اس کے علاوہ آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ 16 مارچ تک جو ہے آپ نے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈپارٹمنٹ نیم تو وہ ہے پاکستان پوسٹ آفس 2021، اور اس میں بہت ساری ویکنسیز ہیں، تو آپ کسی پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آگے ہے لوکیشن جو ہے آل پاکستان سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو جب ہم نیچے بڑھتے ہیں تو یہاں پر کوالیفیکیشن کا کچھ اس طرح طریقہ کار آ جاتا ہے کہ جو ہوگا آفس منیجر تو اس کی گریجویٹ ہونی چاہیے اور سیکنڈ ڈویژن ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ اگلے مرلے میں جو سیکنڈ اس کے لیے ہے کہ وہ اس کی عمر جو زیادہ سے زیادہ وہ 35 سال ہونی چاہیے، اور 3 ایئر ایکسپیرینس اس کا ہونا چاہیے کسی بھی جو ہے نا پوسٹ آفس کی طرف سے، جس طرح ہوتی ہے کہ آپ کے پاس کسی بھی قسم کی جو ہے وہ پروفیشنل جو ہے ایکسپیرینس وہ 3 سال کا ہونا چاہیے۔ خاص طور پر جس طرح یہ آپ کے پاس ایم ایس آفس ہوتے ہیں تو آپ کام کرتے ہیں جہاں پر یہ رپورٹ آفس اور اس طرح کے جو کام ہوتے ہیں تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ہم دوسری جو ویکنسی آئی ہے وہ اس کا نام ہے کہ پروفیشنل اسسٹنٹ یا ایکسلیکٹو سیکریٹری، تو اس کے لیے آپ نے یہاں سے گریجویٹ جو سیکنڈ ڈویژن ہے، ایج لیمٹ اس کے لیے بھی 35 ایئر ہے، اور اس کے لیے بھی 3 سال کا ڈپلومہ یا 3 سال کا جس طرح ہم کہتے ہیں کہ تجربہ ہونا ضروری ہے۔ تو نیچے بڑھتے ہیں تو یہ نیچے ہے کہ یہ ڈرائیور کے لیے ہے، تو اس کے لیے میٹرک اور LTV لسانس ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ عمر کی حد جو ہے وہ 35 سال ہونی چاہیے، اور پروفیشنل جو ہے اس کا بھی وہ میکسیمم 5 سال کا جو ہے وہ ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ آخر میں جو چوتھے نمبر پر جو ہمیں وہ آفس بوائے ہے اس کی میٹرک ہونی چاہیے، اور اس کی بھی عمر 35 سال ہونی چاہیے، اور اسے بھی جو ہے نا کسی بھی تنظیم یا کسی شعبے میں جو ہے نا 2 سال کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ تو اپلائی کا طریقہ کار کیا ہے؟ تو اپلیکینٹس میں سینڈ دیئر CVs monetization the detail of their professional biodata qualification experience content detail which should reach the below maintained address ٹیل جو ہے وہ 16، یہ میں آپ کو چیک لگا کر واضح کر دوں تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو کہ یہ ڈیٹ جو ہے یہ ڈیٹ 16/3/2021، تو یہ آخری ڈیٹ ہے۔ آفس ہارز 9 سے لے کر 5 بجے تک جو ہے آپ انڈر سائنڈ جو ہے اس کو جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کہ جو بھی کینڈیڈیٹ شارٹ لسٹ کیے جائیں گے تو صرف انٹرویو کے لیے انہیں ہی جو ہے نا بلایا جائے گا، اس کے علاوہ جو ہے وہ ان کو نہیں بلایا جائے گا۔ تو اس کے علاوہ یہ آگے انہوں نے دیا ہوا ہے کہ کمپنی ریزرو دا رائٹ ٹو کینسل، تو یہ ہے کہ اگر وہ پاکستان کا پوسٹ آفس چاہے تو اس ایڈ کو جو ہے ختم بھی کر سکتا ہے، تو کسی قسم کا آپ کو راستے میں کرایہ وغیرہ جو آپ ٹیسٹ پر جائیں گے نہیں دیا جائے گا۔ تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ دا ابو پوزیشن آر پیورلی آن دا کنٹیکٹ بیس انڈر دا ٹرم اینڈ کنڈیڈیٹس آفر دا اپاؤنٹڈ لیٹر، تو وہ آپ کو مل جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ شارٹ لسٹ ہیں اور آپ کا شارٹ لسٹ کے بعد انٹرویو اور وغیرہ جو سب کلیئر ہو جاتی ہے، تو ڈیٹ کے بعد جو ظاہری سی بات ہے کہ درخواستیں وصول ہوں گی تو اس پر کوئی عمل نہیں کیا جائے گا، تو شارٹ لسٹڈ کو جو ہے نا وہ بلوایا جائے گا انٹرویو اور ٹیسٹ کے لیے۔ تو اس کے علاوہ ہے کہ یہ تمام جو ہیں گورنمنٹ کے لیے ہیں، تو اس کی لاسٹ جو ڈیٹ ہے وہ ہے کہ 16 مارچ 2021 ہے۔ تو آپ نے یہاں سے جو رجسٹریشن جو لکھی ہوئی ہے کلک، تو آپ نے سمپلی اس پر جب کلک کرنا ہے تو یہاں پر آپ جائیں گے سیدھا جو ہے نا پاکستان پوسٹ آفس کی جو مین ویب سائٹ ہے اس پر، تو یہاں سے آپ نے یہ
نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے آپ کو سوری یہ کچھ اور ہے، لیکن یہ ہے کہ یہاں پر میں آپ کو یہ بتا اچھا، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ایڈریس ہے، تو یہ جرنل آفس کا ایڈریس ہے، تو آپ نے اپنی سی وی اس ایڈریس پر سینڈ کرنی ہے۔ تو اس ایڈریس پر جب آپ اپنی سی وی جو ہے سینڈ کریں گے، تو جب ان کو ملیں گی تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا جو ہے وہ ہمیں درخواست موصول ہو گئی ہے، تو وہ آپ کا پروسیس جاری ہے۔ تو یہ تھی تمام ویکنسیز جو پاکستان پوسٹ آفس میں آئی ہوئی ہیں، تو ان کی جو آخری تاریخ ہے وہ 16 مارچ 2021 ہے۔ تو آپ بھی اپلائی کریں، تو ہماری نیک تمنائیں ہماری پوری ٹیم کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں۔ انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.